میرا نام نیازم جو ہے، آپ کی ٹیم مینیجر فرام سیمسنگ گیمنگ لے رہے. تو یہ مشین ہم نے اس سال سے تقریباً ڈیڑھ ایک سال پہلے، آج ان کے کچھ مسئلے آئے تھے، میں اس لیے یہاں پہ آیا. اور آپ کا سروس اور آپ کا ان کی ٹریننگ کے بعد ان کے کچھ ریویوز ہیں آپ لے لیں. السلام علیکم، میرا نام معراج خان ہے اور میں یہاں پہ گرافک ڈیزائنر اور ہمیں ایک سال سے اوپر ڈیڑھ سال ہو گئے اس مشین کو استعمال کرتے ہیں، اور ان کی آپ سے بہت اچھی سروس ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ٹریننگ بہت اچھی دی ہے، بہت زبردست کام کر رہی ہے.